Good morning. Assalamu alaikum. This is Shakeel here from city of Mississauga, Ontario, Canada. बहुत शुक्रिया आपने मेरी वीडियो देखने का वक्त निकाला. आज जो है यहाँ पे संडे की मॉर्निंग है और बिकॉज ऑफ हॉलीडे स्केड्यूल क्योंकि कल जो है वो क्रिसमस है 25 दिसंबर. सो लोग जो है वो काफ़ी लोग जो है वो इस वक्त ट्रैवलिंग में होंगे या निकल चुके हैं या जो भी उनको अपने हॉलीडे का स्केड्यूल है उनको वहाँ जाना है. तो इस वजह से ट्रैफिक जो है ना वो काफ़ी रोड्स पे लो है. बहुत से लोग जो है वो कुछ इस वक्त जॉब्स वगैरह के सिलसिले में भी होंगे क्योंकि हर आदमी तो ट्रैवल वगैरह नहीं करता है. बहुत से लोग जो है वो जॉब पे भी होते हैं, इवन क्रिसमस के दिन भी होते हैं. बहुत सी ऐसी जॉब्स हैं, वेयर हाउसेज हैं और कुछ सिक्योरिटी वगैरह की जॉब्स होती हैं. वो तो उसमें तो छुट्टी होती ही नहीं है. आप आई मीन साइट क्लोज नहीं होती है, पर्सन की तो छुट्टी होती है. जो जो बंदा जॉब कर रहा है उसको तो मिल जाती है. लेकिन ये है कि जो जो जॉब का स्केड्यूल है वो ऑफ नहीं होता है, 24 आवर्स ही होता है वो. डिपेंड अपॉन द साइट. समटाइम जो है किसी दिन मैं इस के ऊपर भी एक छोटा सा वीलॉग बनाऊंगा. मेरा ज़्यादातर जो है वो जो मेरी डेली रूटीन है कनाडा के अंदर, ट्रैवलिंग, ट्रैकिंग और जो भी मेरा जहाँ जहाँ मैं जाता हूँ तो मैं कोशिश करता हूँ वहाँ को मैं उसको वीडियो शॉट करूँ, ताकि ये है कि एटलीस्ट लोगों को, जो लोग यहाँ आना चाहते हैं काम करने के लिए, रहने के लिए, उनको थोड़ा सा यहाँ की रोड्स का और ट्रैफिक साइन और ट्रैफिक है किस तरह से ग्रोसरी स्टोर में जाना है, क्या करना है, ये सब चीज़ों तक उसका उनको आइडिया हो. यहाँ पे हाईवेज पे किस तरह से ड्राइव करनी है और ये सब चीज़ें. तो एनीवेज मैं अपने जा रहा हूँ इस वक्त लगेज जो मेरा वेयर हाउस है मैं वहाँ जा रहा हूँ. somebody is coming to pick it up something because उनको ट्रैवल करना है तो they need some kind of luggage. तो मैं जा रहा हूँ वहाँ पे उनको देने के लिए. और आई बिलीव कि इस वक्त 15 मिनट्स के अंदर वो वहाँ पहुँच जाएंगे. मुझे उनको दिखाना है, चेकआउट करना है, उनको देना है एंड देन I'll be back to home. So ये यहाँ से जो है मैंने बस एक ही एग्जिट मुझे लेना होगा क्योंकि ये करीब या बाय रोड जो है थोड़ा सा बिजी होगा. सो मैंने कहा ये हाईवे थोड़ी सी क्विक रहेगी. सो दिस इज 401 वेस्ट गोइंग टूवर्ड्स लंदन. खैर हमें लंदन नहीं जाना है. लंदन यहाँ पे एक शायद मैंने पहले भी बताया, ये एक डिफरेंट सिटी है. यहाँ पे ज़्यादा दूर नहीं है. जिस जगह मैं रहता हूँ वहाँ से तकरीबन 160 किलोमीटर वेस्ट है. और तकरीबन अगर ड्राइविंग टाइम देखा जाए तो तकरीबन आई बिलीव 1 आवर 1.5 आवर में पहुंच जाएंगे तकरीबन. तो बस ये यहाँ से हमने सेफली मर्ज करना है. ये 401 है, 401 वेस्ट. और ट्रैफिक बहुत ही उस वक्त अच्छा है, स्मूथ है बिल्कुल. और सब लोग जो है वो अपनी गाड़ियां जो है वो दौड़ा रहे हैं हाईवे के ऊपर. बेसिकली ये हाईवे जो है ये लास्ट 2 इयर्स के अंदर इसको एक्सटेंड किया गया है. और वरना पहले जिस वक्त मैं यहाँ पे जहाँ पे मैं इस वक्त ड्राइव कर रहा हूँ, ये मेविस रोड का, सॉरी एरन मिल्स का एग्जिट आ रहा है, इससे पहले मेविस था. सो ये एरिया पर्टिकुलर जो था बहुत बिजी रहता था. तो अभी गवर्नमेंट ने, सिटी ने इसका एक्सटेंड किया है, लाइनें बढ़ाई हैं, काफ़ी काम किया है यहाँ पे. उसकी वजह से ट्रैफिक जो है ना अब ये बहुत बेहतरीन किस्म का हो गया, बहुत स्मूथ हो गया. स्टिल जो है कंस्ट्रक्शन गोइंग ऑन और काफ़ी ये हाईवे को एक्सपेंड किया जा रहा है यहाँ पे. और जो है प्रोविंस काफ़ी इसके ऊपर काम कर रहा है. सो बस मुझे यहाँ से ये एग्जिट लेना है. मैं बस समझे एक ही एग्जिट की मैंने ड्राइव की है यहाँ पे, क्योंकि जो मेरा जो वेयर हाउस है ये यहाँ से करीब ही पड़ता है. सो ये देखें आप कितने लोग स्पीड्स में जा रहे हैं. मैं नॉर्मल स्पीड पे जा रहा हूँ लेकिन मुझे भी लोग क्रॉस करते हुए जा रहे हैं. बेसिकली क्या है कि यहाँ की हाईवेज के ऊपर जो है वो कैमरा सिस्टम इतना नहीं है. ज़्यादातर यहाँ पे पुलिस पेट्रोल होती है. सो उसमें ये है कि पुलिस जो है पुल ओवर करती है अगर कोई ओवर स्पीडिंग कर रहा है. जो भी ट्रैफिक वायलेशन है, हाईवे ट्रैफिक एक्ट वायलेशन है, उसमें फिर जो है पुलिस कैमरा लेके खड़ी होती है यहाँ पे और फिर वो
کیونکہ میرے خیال میں جو اسپیڈ کیمریز میں اس کے اندر جو ہے وہ ڈرائیور کا پتہ نہیں چلتا ہے. تو جب آپ کو پولیس پول اوور کرتی ہے تو وہ آپ کی ساری انفارمیشن لیتی ہے، ڈرائیور، انشورنس، ڈرائیونگ لائسنس، انشورنس اور گاڑی کے اونرشپ، یہ سب چیزیں. سو اس کے اندر پھر وہ فائن جو ہے وہ ڈرائیور کو زیادہ ہوتا ہے. اس کے اندر لائسنس کے پوائنٹس وغیرہ جاتے ہیں، اس کے اندر انشورنس بڑھتی ہے. یہ جو اسپیڈ کیمرے ہوتے ہیں اس کے اندر آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس کے اندر آپ کے لائسنس پہ کوئی افیکٹ آتا ہے. بس ایک میرے خیال میں جیسے دبئی میں یا دوسری کنٹریز میں وہاں پہ اسپیڈ کیمراز وغیرہ ہیں، یہاں پہ بھی ہیں لیکن یہاں پہ موسٹلی جو ہے نا وہ یہاں پہ ریڈ لائٹ کیمرے جو ہیں وہ روڈ کے اوپر ہے کہ اگر آپ نے کراس کیا روڈ کو، سائن ٹریفک سگنل بریک کیا تو وہ روڈ کے اوپر ہے. وہ اسپیڈ کیمرے میں نہیں آتا ہے، وہ ریڈ سگنل کراسنگ کے اوپر آتا ہے کہ ریڈ لائٹ پہ آپ نے جو ہے وہ رکے نہیں اور آپ کراس کر گئے روڈ کو، اس کا ٹکٹ وہ آپ کو مل جاتا ہے گھر پہ. لیکن جو اسپیڈ لمٹ روکنے کا جو ہے وہ کینیڈا کے اندر وہ یہاں پہ کنٹرول بائی پولیس ہے، پولیس پیٹرولنگ. سو دیٹس اٹ. بس میں یہاں بھی پہنچنے والا ہوں اور رات میں جو ہے ہمارا چھوٹا سا کچھ ایک ریسٹورینٹ ہے وہاں کا پروگرام ہے، میں اس کی بھی ویڈیو اپلوڈ کروں گا. سو میں یہاں اپنے اسٹوریج ویئر ہاؤس پہ آ گیا ہوں اور یہاں سے مجھے ایک پن کوڈ ڈالنا ہے کیونکہ یہ سیکیور فیسلٹی ہے، ہر آدمی نہیں آ سکتا یہاں پہ، جو ممبرز ہوتے ہیں وہی آتے ہیں، یا اگر آپ کا کوئی کسٹمر آ رہا ہے تو پھر آپ اس کو خود لینے کے لیے آئیں. بس یہاں پہ کوئی اسپاٹ دیکھ کے ہم پارک کر دیں گے اور پھر میں اندر جا کے ان کا ویٹ کرتا ہوں کسٹمر کا جن کو آنا ہے، یا ان کو وہ انہوں نے 11 بجے کا مجھے بولا، بس 5 منٹ رہ گئے. ہمارے کیا یہ کام میں کیا ہے یا جس کام میں بھی اگر آپ نے کرنا ہے اس میں بس یہ ہے کہ آپ نے ٹائم کی پنکچولیٹی کو بہت زیادہ رکھنا ہے. بیکاز if you are not punctual then you cannot be successful in your life or in your business. So میرا تو خیر ڈے فرسٹ سے یہی ہے کہ ایون جب میں کینیڈا میں بھی نہیں آیا تھا تو میں ٹائم کا پنکچوئل کوشش کرتا ہوں کہ مطلب کہ I'll be on time، جو بھی میں ٹائم کا لوگوں کو دوں تو ان کو پہلے بتا دوں کہ I'm on my way اور things like that. So یہ ہمارے کسٹمر اس وقت آ چکے ہیں یہ لگیج لینے کے لیے. یہ بیسکلی 3 پیسز ہوتے ہیں اس کے اندر. یہ 30 انچ کا لارج ہے، 26 انچ کا سیکنڈ میڈیم ہے اور ایک 20 انچز کا کیری آن ہے. سو بیسکلی واٹ اٹ از 30 انچز کا 30 اینڈ 26 انچز آر 2 check-in bags، 2 check-in bags اینڈ 20 انچ کا ایک کیری آن ہے اس کے اندر. کلر میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں. تھوڑا سا اس کو مجھے نائف سے اوپن کرنا پڑے گا. میں دکھاتا ہوں آپ کو. تو بیسکلی یہ اس کے اندر 3 پیسز ہیں. کلر جو اس کا اورنج ہے. اچھا جی، ہمارا تو جو آج کا کام تھا وہ کچھ پارٹ تو اس کا ہو گیا کمپلیٹ، اور میں ابھی جا رہا ہوں میں ابھی گھر کی طرف کچھ نماز پڑھ لوں گا اور کچھ لنچ کا بھی ٹائم ہو گیا. اس وقت تقریباً 12:30 بج رہے ہیں دوپہر کے. تو بس یہ آج کا چھوٹا سا میرا ولاگ تھا. امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. میری کوشش یہ ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ جو میرے ڈیلی کا روٹین ہے اور جو بھی میں مطلب انفارمیشن آپ کو پرووائڈ کر سکتا ہوں کینیڈا سے متعلق، وہ میں اس کو کروں گا. جو بھی ایز آئی سیڈ کہ میں نے بھی دوبارہ اپنا چینل اسٹارٹ کیا ہے، تو اس کے علاوہ جو میرا جو ڈے کا روٹین جو تو کافی بزی رہتا ہے، اس کے اندر جو بھی مجھے ٹائم ملتا ہے سو میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کے اندر کچھ کانٹینٹ جو ہے گیدر کروں اور اس کو پھر پوسٹ کروں اس کو.
تو اور باقی میری یہ بھی کوشش ہوگی کہ میں جو بھی انفارمیشن دوں وہ بھی ایکوریٹ ہو اور اپ ٹو ڈیٹ ہو. کوئی ایسی انفارمیشن میں نہیں دوں کہ جیسے اور دوسرے جو لوگ پرووائڈ کر رہے ہیں، اسپیشلی کینیڈا میں امیگریشن کے متعلق. جو بھی بیسک انفارمیشن میں دے سکا، کیونکہ لازمی جو تھورل انفارمیشن ہوتی ہے تو وہ تو خیر آپ کو کوئی امیگریشن لائر ہی دے سکتا ہے، لیکن یہ کہ بیسک انفارمیشن جو ہے وہ یہاں کی لیونگ کے بارے میں، اور جو کام کے بارے میں ہے، ویدر کے بارے میں، ڈرائیونگ کے بارے میں، روڈ کے بارے میں، کس طریقے سے آپ نے یہاں پہ سٹورز میں جانا ہے، گروسریز ہیں، پرائسز ہیں، انفلیشن کس طرح سے چل رہی ہے، کیا چیزیں ہیں. تو یہ چیزیں میں آپ کو ڈے بائی ڈے جو ہے میں پرووائڈ کرتا رہوں گا. بس یہ کہ آپ کا فیڈ بیک چاہیے. اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو آپ اس میں لائک کریں، کامنٹ کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کر سکتے ہیں شیئر کریں، تاکہ میں پھر مزید جو ہے وہ کانفیڈنٹ ہوں اور اس میں پھر میں مزید آپ کو ویڈیوز پرووائڈ کر سکوں. اوکے جی، شکیل رضی سائننگ آف. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو کے اندر. میں رات میں جا رہا ہوں ایک ریسٹورینٹ پہ، تو میں وہاں کی ریسٹورینٹ کی بھی ویڈیو بناؤں گا، تو وہ آپ بھی ضرور دیکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر، بی سیف اینڈ ہیو اے گڈ ویکینڈ.